الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للكافرين والمنافقين الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين صلوات آواز تھوڑی جہاں سیٹ کر ایک صلوات پڑھو بلند آواز نال آؤ قبلہ محترم تشریف فرمائیں الصلاۃ والسلام علی بسم اللہ نوکر بسم اللہ حیاتی ہوئے حسن المعصوم المسموم جے کو کئی واری زہر ملے کوئی دیر لگ دی ہے شیعان دے جوڑ بن جان دی مولا تواری مکان منظور کرے بسم اللہ حسن المسموم والا حسین المظلوم مقتول المجروح المنقوح المذبوح من الكفا المصلوبة الأمامة واردة الذي لقبه غريب الوطن وكان في أرض كربنا محتاج الكفان سيادة تو هون ياد آئے تیری قید رہائے کیا بات حیاتی ہو بسم اللہ میں نوکر نوکراں تو ہن یاد آئے تیری قید رہائے سیادہ دائے تو ہن یاد آئے او تیری قید رہائے بخت اقبال لٹا کے تیرے شہر دے وچ ریہاں رات روندا بسم اللہ بسم اللہ زندگی ہوے تواڈی کیا بات میں نہ کیا بات ہے حیاتی ہوے سیادہ دائے تو ہن یاد آئے او تیری قید رہائے میڈا بخت اقبال لٹا کے تیرے شہر دے وچ ریاں رت روندا
میں میاں تمشیر داچا سیادہ دائے میں کو نہیں بھولنی بھیڑ سکینہ اولی تم چولا کفان بڑھا کے کیا بات ہے کیا بات ہے نوکران وسط میں کو نہیں بھولنے آئے او بھیڑ سکینہ دی تم چولا کفان بڑھا کے کول شام دے وس دے او ہس دے آن او جدا بھیڑ آیا دفنا حیاتی ہوئے وسط رہو ماتم کر کے سیادہ دائے میں کو نہیں بھلڑی بھیڑ سکینہ اور تم چولا کفان بڑھا کے کول شام دے وس دے او ودے ہس دے جڑا بھیڑ آیا دفنا کول شام دے وس دے او ہس دے او جڑا بھیڑ آیا دفنا کیا بات ہے تواری حیاتی ہوئے میں نوکارا زندگی ہوئے کول شام دے وس دے او ہس دے آنو او جڑا بھیڑ آیا دفنا کے ظالمہ دے سیادہ قیدہ چھوٹ گئیاں نی ہون تا رات نہ رو سیادہ دائے نئی رات رک دی او میرا تھی گیا چمان تباہے اجو کیا تھی پوندہ میری بھیڑ دے جی دے او چا کر دے قید ریائے ہون کشش وطن او تھے ختم گئے تو بے شک قید ودھائے او میری بھیڑ تا پوچھ دے مر گئیے ہاتھ نہ جوڑو میں نوکر میری بھیڑ تا پوچھ دے میری بھیڑ تا پوچھ دے مر گئیے کڈا وے سو وطان میں حیاتی ہوئے زندگیاں ہوئے میری بھیڑ تا پوچھ دے وہ مر گئی ہے او کڈا وے سو وطان بھیرا زندگی ہو کیا بات حیاتی ہوئے تو آج میری سین تو آج ہوتے راضی ہوئے ہون کشش وطان دی او تھے ختم گئیے تو بے شک قید ودھا وہ میری بھیڑ تا پوچھ دے وہ مر گئیے تو آری حیاتی ہوئے کیا بات ہے رو وڑا لے سین راضی ہوئے مولا تو آری آسو منظور فرماوے مولا تو آری عبادت شرکت منظور کرے بھائی جان دی محترم امتیاز صدیقی دی محنت خرچ مولا منظور فرماوے مولا